آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین جو کہ ریاست مہاراشٹرا میں ہونے والے اسمبلی انتخابات میں اپنے امیدوار میدان میں اتارنے جا رہی ہے، انہیں کامیابی سے ہمکنار کرنے کی ذمہ داری صدر مجلس اسد الدین اویسی نے اکبر الدین اویسی کو سونپی ہے۔ 12 ستمبر سے ممبئی میں مقیم اکبر الدین اویسی عالم اسلام کے تمام فرقوں کو ایک پلیٹ فارم پر لانے میں مصروف ہیں۔ اسی سلسلے میں اکبر الدین اویسی نے ممبئی میں موجود شیعہ برادری کے علماء سے ملاقات کی اور مغل مسجد پہنچ کر ایرانی حضرات سے بھی ملاقات کی۔ اکبر الدین اویسی نے شیعہ برادری سے تعلق رکھنے والے علماء سے تبادلہ خیال کیا اور انتخابات میں مجلس اتحاد المسلمین کی تائید کرنے کی گزارش کی۔ اس موقع پر اکبر الدین اویسی کے ہمراہ مجلس کے ایم ایل سی الطاف حیدر رضوی بھی موجود تھے۔